خلق الإنسان علمه البيان. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ترجمہ: ان الذين، بے شک وہ لوگ، کفروا، جنہوں نے کفر کیا، بآیاتنا، ہماری آیات کے ساتھ، سوف، ان قریب، نسلیہم، ہم داخل کریں گے ان کو، نارن، آگ میں، کلما، جب کبھی، نضجت، پک جائیں گی، جلودہم، ان کی کھالیں، بدلناہم، بدل کر دیں گے ہم ان کو، جلودن، کھالیں، غیرہا، ان کے علاوہ، لیذوقوا، تاکہ وہ چکھیں، العذاب، عذاب کو، ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، کانا، ہے، عزیزن، زبردست، حکیمن، حکمت والا، والذین، اور وہ لوگ، آمنوا، جو ایمان لائے، وعملوا، اور انہوں نے عمل کیے، الصالحات، اچھے، سندخلهم، ان قریب ہم داخل کریں گے ان کو، جنات، باغات میں، تجری، بہتی ہیں، من تحتها، ان کے نیچے سے، الانہار، نہریں، خالدین، ہمیشہ رہنے والے ہیں، فیہا، ان میں، ابدا، ہمیشہ ہمیشہ، لہم، ان کے لیے، فیہا، ان میں، ازواج، بیویاں ہیں، مطہرت، پاکیزہ، وندخلہم، اور ہم داخل کریں گے ان کو، ظلن، سائے میں، ذلیلا، گھنے، ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، یا امرکم، حکم دیتا ہے تم کو، ان کہ، تو ادو، تم ادا کرو، الاماناتی، امانتوں کو، الی اہلہا، طرف ان کے اہل کے، وَإِذَا، اور جب، حکم تم، فیصلہ کرو تم، بین الناس، لوگوں کے درمیان، ان یہ کہ، تحکمو، تم فیصلہ کرو، بالعدل، ساتھ انصاف کے، ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، نعما، کتنی اچھی، یعظکم، نصیحت کرتا ہے تم کو، بہی، ساتھ اس کے، ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، کانا، ہے، سمیعن، سننے والا، بصیرن، دیکھنے والا. تفسیر: کیا ہے وہ جہنم؟ ان الذین کفروا بآیاتنا،
بلا شبہ وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیات کا انکار کیا، سوف نصلیہم نارا، انقریب ہم ان کو آگ میں جھونکیں گے، آگ میں داخل کریں گے. کیسی ہے وہ آگ؟ کلما نزجت جلودہم، جب کبھی پک جائیں گی ان کی کھالیں، گل جائیں گی ان کی کھالیں. نزج کا لفظ نون ضاد جیم سے ہے، اس کا معنی ہوتا ہے گوشت اور پھل کا پکنا. جب ان کی کھالیں جہنم کی آگ میں پک جائیں گی، گل جائیں گی، تو ہم کیا کریں گے؟ بدلناہم جلودن، ہم بدل کر دے دیں گے ان کو اور کھالیں، ان کی کھال بدل دیں گے. غیرہا، اس کے علاوہ. کس کے علاوہ؟ پہلی کھال کے علاوہ. یعنی جب ان کے بدن کی کھال گل جائے گی تو اس کی جگہ دوسری کھال پیدا کر دیں گے. کیوں؟ لِيَذُوقُ الْعَذَابَ، تاکہ وہ عذاب کا ذائقہ چکھے، تاکہ وہ عذاب کا مزہ پائیں، تاکہ وہ خوب عذاب کا مزہ دیکھیں، تاکہ وہ خوب عذاب کا مزہ چکھیں. اِنَّ اللَّهَ كَانَ عَزِيزًا حَكِيمًا، بے شک اللہ زبردست ہے، حکمت والا ہے. ایک روایت میں آتا ہے کہ آگ ایک دن میں 70,000 مرتبہ ان کو کھائے گی. تو ان لوگوں سے کہا جائے گا تم پھر پہلی حالت پر لوٹ جاؤ، وہ پھر پہلی حالت پر لوٹ جائیں گے، پھر وہ جل جائیں گے، پھر لوٹیں گے، پھر جلیں گے، پھر لوٹیں گے، اور یہی ہوتا رہے گا. مسند احمد کی روایت میں آتا ہے کہ جہنمی جہنم میں اتنے موٹے ہو جائیں گے کہ ان کے کانوں کی لو سے پیچھے گردن تک کا فاصلہ 700 میل تک ہو جائے گا، کیونکہ زیادہ عذاب جو ملے گا، ورنہ چھوٹا سا انسان تو ختم ہی ہو جائے اس میں، اتنے موٹے ہو جائیں گے کہ عذاب بھی پھر اتنا ہی زیادہ ان کو ملے. اور ان کے کھال کی موٹائی 70 بالشت ہوگی، اور ایک ایک داڑھ احد پہاڑ جتنی ہو جائے گی، یعنی ہیبت ناک شکلیں ہو جائیں گی جہنم والوں کی، کیونکہ جہنم خود بہت بڑی بلا ہے. قرآن پاک میں آتا ہے انہا لاحد الکبر، تو وہ بہت بڑی بلاؤں میں سے ایک ہے. تو اس لیے جب جہنم میں لوگ ڈالے جائیں گے تو آگ سے وہ پھول جائیں گے، موٹے ہو جائیں گے، اور ان کی کھالیں بھی موٹی ہو جائیں گی، اور پھر وہ بار بار جلیں گی اور بار بار تبدیل کی جائیں گی، یعنی سینکڑوں مرتبہ دن میں یہ عمل جاری ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہل جہنم میں سب سے کم عذاب کے اعتبار سے وہ آدمی ہوگا جس کے تلووں میں آگ کی دو چنگاریاں ہوں گی، جس کی وجہ سے اس کا دماغ ہانڈی کی طرح کھول رہا ہوگا، کیونکہ پاؤں کے اثرات فوراً دماغ تک جاتے ہیں نا، وہیں سے تو سب کچھ کنٹرول ہوتا ہے. جلد کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ ایک سادہ سی ساخت رکھتی ہے، مگر دراصل یہ ایک نہایت پیچیدہ عضو ہے جس کی کئی تہیں ہوتی ہیں، جن میں دراور عصبیے، دوران خون کے راستے، ہوا کے آنے جانے کا نظام، حرارت اور نمی کو باقاعدہ رکھنے کے نظام ہوتے ہیں، اور یہ ضرورت پڑنے پر سورج کی روشنی کے خلاف ڈھال بھی پیدا کر سکتی ہے. کھال کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ایک ایسا آرگن ہے، ایسا عضو ہے کہ جو انسان کے آنکھوں اور کانوں سے بھی بڑھ کر اہمیت رکھتا ہے، کیونکہ آنکھوں اور کانوں کے بغیر انسان زندہ رہ سکتا ہے، لیکن کھال کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا، یعنی اتنی اہم ترین چیز ہے. تو اسی لیے جہنم والوں کی سکن بار بار بدل دی جائے گی کہ وہ مر نہ سکیں، کیونکہ قرآن پاک میں آتا ہے نا کہ جہنم ایسی جگہ ہے ثم لا يموت فيها ولا يحيا، جس میں لوگ نہ مر سکیں گے نہ جی سکیں گے، کیونکہ کھال جل جائے گی تو مرنے کے قریب ہوں گے، نئی کھال دے دی جائے گی تو پھر زندگی مل جائے گی، وہ پھر جلنے لگے گی تو پھر مرنے لگیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب آپ دھوپ پہ نکلتے ہیں تو تھوڑی دیر کے لیے آپ کو گرمی لگتی ہے، کچھ چیز کاٹتی ہے، لیکن تھوڑی دیر کے بعد آپ عادی ہو جاتے ہیں اور پھر وہ احساس ختم ہونے لگتا ہے گرمی کا. تو اسی طرح قیامت کے دن اگر انسان کی کھال بالکل جل جائے تو احساس بھی جلنے کا ختم ہو جائے، لیکن چونکہ سب سے زیادہ احساس تکلیف کا جلد پر ہی ہوتا ہے انسان کو، کسی بھی درد کے، کسی بھی چوٹ لگنے یا زخم آنے یا جلنے کی شکل میں، تو ایسی صورت میں کھال ہی کو بدل دیا جائے گا تاکہ نئے سرے سے عذاب چکھیں، کیونکہ یہاں بھی یہی بتایا جا رہا ہے نا کہ کھال ہم اس لیے بدلیں گے
لیذوق العذاب، تاکہ وہ عذاب چکھ سکیں. بات یہ ہے کہ ہماری سکن کے اوپر ایسے ریسپٹرز ہیں جو گرمی، درد اور دوسری چیزوں کو محسوس کرتے ہیں. یہ ریسپٹرز جو ہیں یہ فری نرو اینڈنگز کی شکل میں جلد کی سپرفیشل لیئرز میں دوسرے اعضاء کے مقابلے میں سب سے زیادہ پائے جاتے ہیں. یہ گرمی یا درد کو محسوس کرتے ہیں اور یہ پیغامات پھر اعصابی نظام یا نروس سسٹم کے ذریعے دماغ تک پہنچتے ہیں، تو انسان اپنی جلد پر گرمی اور درد وغیرہ محسوس کرتا ہے. ہوتا یہ ہے کہ جب بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے تو انسان کی محسوس کرنے کی صلاحیت ہے وہ متاثر ہوتی ہے، اور نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ انسان بعض اوقات گرمی کی شدت کی وجہ سے گرمی کو محسوس کرنے کی صلاحیت کھو دیتا ہے. اسی وجہ سے قیامت کے دن جب جلنے کی حس ختم ہونے لگے گی یا وہ تکلیف کی حس ختم ہونے لگے گی تو اللہ تعالیٰ دوبارہ جلد بنا دیں گے تاکہ وہ عذاب کا مزہ چکھ سکیں. یعنی ایک دفعہ جب آگ انسان کو چھوئے گی اور انسان درد محسوس کرے گا تو پھر اس درد کی شدت جب حد سے بڑھے گی تو وہ احساس ختم ہو جائے گا. جو ہی احساس ختم ہونے لگے گا ایک نئی کھال دے دی جائے گی تاکہ انسان کا وہ احساس دوبارہ سے زندہ ہو جائے، اور اس طرح ہمیشہ ان کے ساتھ ہوتا رہے گا. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جہنم کا عذاب اور جلنے کا عذاب کتنا سخت ہوگا. فرسٹ ڈگری برن جو ہوتا ہے اس میں بہت زیادہ پین ہوتی ہے، لیکن تھرڈ ڈگری پہ جا کے پین ختم ہو جاتی کیونکہ رگیں جل جاتی ہیں. چترال کے علاقے میں ایک جگہ ہے گرم چشمہ، جہاں پر ایک جگہ سے اتنا گرم پانی نکلتا ہے کہ اگر اس کے آگے انڈا رکھ دیں تو وہ بوائل ہو جاتا ہے. تو لوگ اپنے اسکن ڈیزیزز کے علاج کے لیے وہاں پر جاتے ہیں اور اس پانی میں اپنے آپ کو سوک کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں اس میں. وہاں پر ریسٹ ہاؤسز وغیرہ میں باقاعدہ ٹب بنا رکھے ہیں کہ اس میں وہ پانی آتا ہے اور لوگ اس میں بات وغیرہ لیتے ہیں. جب لوگ اس میں پہلے اپنے جسم کو ڈالتے ہیں تو شدید قسم کی تپش ہوتی ہے، لیکن جب اس میں بیٹھے رہتے ہیں تو اس کے بعد وہ تپش کا احساس ہی ختم ہو جاتا ہے کیونکہ وہ اندر تک پینیٹریٹ کر جاتی ہے ہیٹ. ایک اور دلچسپ بات انہوں نے بتائی کہ جسم میں صرف کھال ہی ایک ایسا آرگن ہے جو دوبارہ گرو کر جاتا ہے، جبکہ دوسری چیزیں اگر ڈیمیج ہو جائیں تو دوبارہ نہیں بنتی. مثلا اگر آنکھ نکل گئی تو وہ دوبارہ نہیں بنے گی، کان کٹ جائے تو دوبارہ نہیں اگے گا، لیکن کھال ایک ایسی چیز ہے کہ جو دوبارہ گرو کر جاتی ہے. اسی لیے اگر کسی ایک حصے کو دوسرے کی ڈرافٹنگ کرنی ہو اور پیچ لگانا ہو تو ایک حصے سے کھال اتار کے دوسرے حصے پہ لگا لیتے ہیں، کیونکہ پہلے حصے میں خود بخود دوبارہ گرو کر جاتی ہے. یعنی اگر ایسا ڈیمیج ہو کھال پہ کہ خود گرو نہ کر سکتا ہو تو وہاں دوسرے حصے کی کاٹ کے لگا دیتے ہیں اور باقی کھال خود بخود گرو کر جاتی ہے. یہ بات 60s میں ڈسکور ہوئی ہے کہ کھال سب سے زیادہ پین محسوس کرتی ہے اور تکلیف کا احساس اس پر ہوتا ہے، کہ پین سیلز جو ہیں وہ ہوتے ہی سکن پر ہیں. یہ بات 60s میں دریافت ہوئی ہے اور قرآن پاک میں یہ 1400 سال پہلے بات کہی گئی، اور جس سائنٹسٹ نے یہ بات دریافت کی تھی اس کے سامنے جب یہ آیت رکھی گئی تو بہت حیران ہو گیا کہ اس سے پہلے تو یہ کسی کو بھی معلوم نہیں تھا، یہ تو میری ہی تھیری ہے، تو کیا واقعی یہ بات 1400 سال پہلے کی گئی؟ اگر ایسا ہی ہے تو میں مسلمان ہوتا ہوں، اور اس طرح وہ مسلمان ہو گیا. اسی طرح آپ دیکھیں کہ خودکشی کی سزا آپ نے پڑھی تھی کہ جو شخص جس طریقے سے خودکشی کرے گا جہنم میں اس کو وہی سزا ریپیٹیڈلی ملے گی. تو جو لوگ خود کو جلا لیتے ہیں، خود سوزی کرتے ہیں، خود سوزی سے خودکشی کرتے ہیں، تو ان کے لیے یہ سزا کتنی شدید ہوگی کہ بار بار وہی سزا ان کو ریپیٹیڈلی ملتی رہے گی. اور پھر اگر انسان کے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ یہ کیسے پاسبل ہے کہ ایک دفعہ جلنے کے بعد پھر بن جائے، فرمایا ان اللہ کان عزیزا حکیما، اللہ کے لیے کچھ مشکل نہیں، وہ زبردست ہے، حکمت والا ہے. والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور انہوں نے اچھے کام کیے. اب یہ ہے قرآن کی خوبصورتی، یہ ہے بیلنس، یہ ہے اعتدال. اگر ایک طرف جہنم کی بات ہے، آگ کی بات ہے، تو دوسری طرف اچھے لوگوں کی جزا کی بات بھی ہے. اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے، سندخلہم جنات، ان قریب ہم ان کو باغوں میں داخل کریں گے، تجری من تحتها الانہار، جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، خالدین فیہا، اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، ابدا، ہمیشہ ہمیشہ. یعنی صرف خالدین تو بات نہیں ختم کر دی گئی بلکہ ابدا کہا گیا، اور تاکید.
کہ وہ زندگی کبھی ختم نہ ہوگی. اس زندگی کا سب سے بڑا حسن ہی یہی ہے. آج دنیا میں کوئی باغ آپ لگاتے ہیں, موسم بدلتا ہے باغ جل جاتا ہے. باغ ہرا بھرا ہے, آپ دنیا سے چل دیتے ہیں. یہاں کی خوشیاں اور رونقیں بہت عارضی, جن کے پیچھے ہم اپنی آخرت داؤ پہ لگائے ہوئے ہیں. اور اس کے مقابلے میں وہ گھر جو ہمیشہ کا ہے, وہ انہی لوگوں کے لیے جن کے کام اچھے ہوں. ایمان کے بعد کام اچھے ہوں, کیونکہ ایمان عمل صالح کے بغیر ایسا ہی ہے جیسے بغیر خوشبو کے پھول. خوشبو ہوتا ہے نا, جن کی خوشبو نہیں ہوتی. اسی طرح بعض لوگوں نے کلمہ تو پڑھ رکھا ہوتا ہے لیکن کوئی اچھا کام نہیں کرتے. لہم فیہا ازواج مطہرہ, ان کے لیے وہاں پر پاکیزہ بیویاں ہوں گی. اب آپ دیکھیں کہ جب بھی جنت کی عورتوں کی بات آتی ہے, ساتھ پاکیزگی کا تصور ضرور ہے. اور مطہرہ طہارت سے ہے, طہارت ظاہری بھی اور باطنی بھی, اور عزت و عصمت کی بھی. یعنی مردوں کے لیے بھی پاک صاف رہنا بہت ضروری ہے, لیکن عورت کے لیے کچھ زیادہ ہی ضروری. عورت کی جنت طہارت کے ساتھ. وَنُدْخِلُهُمْ غِلًّا ظَلِيلًا, اور ہم ان کو داخل کریں گے ایسے سایوں میں کہ جو بہت گھنے ہوں گے. ذل کہتے ہیں سائے کو, اور ظلیل گھنے سائے کو, یعنی گہری عمدہ پاکیزہ چھاؤں, پوری راحت, ٹھنڈی چھاؤں. حدیث میں آتا ہے جنت میں ایک ایسا درخت ہے جس کے سائے کو سوار 100 سال میں بھی طے نہ کر سکے گا. دنیا میں اگر آپ کبھی درختوں کی چھاؤں تلے چلنا چاہیں تو کیا ہوتا ہے, تھوڑی دیر کے لیے چھاؤں آتی, پھر دھوپ آ جاتی, پھر چھاؤں, پھر دھوپ. لیکن وہاں پر گہری گھنی چھاؤں جو ختم نہ ہوگی. ظلن ذلیلا, کبھی بڑے درخت کو دیکھ کے اور گھنے درخت کو دیکھ کے اپنے کچھ احساسات کو ریکال کریں. کسی گھنے اور بڑے درخت کو دیکھ کے کیسی فیلنگ آتی ہے, ایسی ٹھنڈک اور سکون ہوتا ہے کہ دل چاہتا ہے انسان یہاں سے کبھی تلے ہی نہ. یعنی اگر آپ کسی بیرن زمین پہ جائیں اور وہاں سے واپس آئیں تو آپ کے اندر کوئی احساس نہیں ہوگا, لیکن اگر آپ گھنے درختوں والی جگہ چھوڑ کر آئیں تو چھوڑنے کو دل نہیں چاہے گا, اور چھوڑ بھی دیں تو بار بار یاد کرتے رہیں گے. تو جنت ایسی ہی جگہ ہے. یہ سب کچھ کس کے لیے ہے؟ جن کے عمل اچھے ہوں. اور اچھے اعمال میں سے ایک بہت اہم عمل, وہ کیا ہے؟ ان اللہ یأمرکم, بے شک اللہ تم کو حکم دیتا ہے. کس بات کا؟ ان تؤدوا الامانات الی اہلھا, کہ تم امانتیں ان کے اہل کے سپرد کرو. امانت کیا چیز ہے؟ امانت کا ایک معنی تو ذمہ داری ہے. امانات سے مراد مالی امانتیں بھی ہیں, ذمہ داریاں بھی ہیں, اور عہدے بھی ہیں. اللہ تم کو امانتیں ان کے سپرد کرنے کو کہتا ہے جو ان امانتوں کو سنبھالنے کی, نبھانے کی اہلیت رکھتے ہوں. اہلہا سے مراد اہلیت رکھنے والے لوگ جو اس کے قابل ہوں. کہا جاتا ہے کہ یہ آیت حضرت عثمان بن طلحہ کے بارے میں نازل ہوئی. خاندانی طور پر عثمان بن طلحہ خانہ کعبہ کے دربان اور کلید بردار تھے, کنجی بردار. فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان بن طلحہ سے کعبہ کی چابی لی, طواف کیا اور چابی واپس کر دی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیت پڑھ رہے تھے اور فرمایا, یہ تمہاری چابیاں ہیں, آج کا دن وفا اور نیکی کا دن ہے. اور آپ نے ان کو یہ بھی خوشخبری سنائی تھی کہ یہ قیامت تک تمہاری ہی اولاد کے پاس رہے گی یہ چابی. اور کہا جاتا ہے کہ ابھی تک وہ انہی کے پاس ہے, یعنی سعودی حکومت کے پاس نہیں ہے وہ چابی. یہ جو بھی کوئی حکومت آتی ہے ان کے پاس وہ چابی نہیں ہوتی, عثمان بن طلحہ ہی کی نسل میں وہ چابی آ رہی ہے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حوالے کی تھی. یعنی اس واقعے سے اب آپ باقی امانتوں کو ریلیٹ کریں. تو چابی کا ملنا دراصل کیا ہے؟ کسی ذمہ داری کا ملنا, کسی عہدے کا ملنا, کسی امانت کا ملنا. مثلاً اگر کوئی مال رکھواتا ہے اپنے پاس تو ساتھ کیا کرے گا؟ چابی دے گا.
یہ میرا صندوق ہے، یہ میری چیز ہے، یہ چابیاں ہیں، اس کی حفاظت کرنا، میں جب واپس آؤں گا تو تم سے لے لوں گا. یا اسی طرح کوئی عہدہ کسی کو ملتا ہے تو اس کے لیے بھی دروازے کھلتے ہیں، چابیاں کھلتی ہیں اور چابیاں سپرد کر دی جاتی ہیں. اب یہ ہے کہ جب ایک انسان اس کام کو پورا کر لے اور وہ عہدہ اس سے واپس لیا جائے تو اس کا کیا فرض بنتا ہے؟ کہ چابیاں پوری کی پوری واپس لوٹائے، اس کو ادھورا نہ چھوڑ دے، اپنی مرضی سے اس کام کو وائنڈ اپ نہ کر دے، بلکہ جو کام یا جو امانت سپرد کی گئی ہے اس کو پورا پورا نبھائے. لیکن دینے والے کو بھی چاہیے کہ وہ چابی ایسے بندے کے حوالے کرے جو اسے نبھانے کی اہلیت رکھتا ہو، نہ اہل کے سپرد نہ کرے. ہر ذمہ داری ایک امانت ہوتی، صرف مال ہی امانت نہیں بلکہ ہر ذمہ داری امانت ہوتی. مثلا استاد کے لیے امانت کیا ہے؟ کہ وہ اپنے وقت کو صحیح کام میں لگائے، صحیح طور پر سکھائے، صحیح طور پر پڑھائے. طالب علم کے اوپر ذمہ داری کیا ہے؟ کہ وہ سنجیدگی کے ساتھ پڑھے اور سیکھے، ٹال مٹول سے کام نہ لے، استادوں کو اور ماں باپ کو دھوکہ نہ دے. اسی طرح گھر میں شوہر ذمہ دار ہے، بیوی ذمہ دار ہے. اسی طرح معاشرے کے اندر بہت سی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، کچھ معاشرتی ہوتی ہیں، کچھ سیاسی ہوتی ہیں. اسی طرح ایک عالم دین کی کچھ ذمہ داری ہے کہ لوگ جب اس سے کوئی مسئلہ پوچھیں تو وہ امانت کے ساتھ صحیح صحیح بات کرے. پھر اسی طرح حکومت کے عہدے جو ہیں یہ بھی ذمہ داریاں ہیں. تو ان تمام ذمہ داریوں کو درست طور پر نبھانا بھی ضروری ہے، اور یہ ذمہ داریاں دی بھی ان کو جانی چاہیے جو نبھا سکتے ہوں، کسی رشتہ داری کی بنیاد پر، کسی نسلی یا وطنی یا قرابت اور خاندان کی بنیاد پر، یا کسی کوٹا سسٹم کی بنیاد پر عہدہ اور منصب دینا اس آیت کے خلاف جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب دیکھو کہ کاموں کی ذمہ داری ایسے لوگوں کو دی جا رہی ہے جو اس کے اہل اور قابل نہیں، تو قیامت کا انتظار کرو. یعنی پھر یہ بہت ہی بدترین زمانہ ہوگا جب ایسا ہونے لگے گا. عام طور پر جب ہم نیک اعمال کی بات کرتے ہیں جنت میں جانے کے لیے، تو آپ کے ذہن میں ابھی کیا آ رہا تھا؟ والذین آمنوا وعملوا الصالحات، نماز روزہ وغیرہ، بس کافی ہے. لیکن اسلام صرف نماز روزے کا نام نہیں، ذمہ داریوں کو بھی صحیح طور پر ادا کرنے کا نام ہے، اور اس سے بڑھ کر ذمہ داری صحیح جگہ پر دینے کا نام. کتنی دور تک یہ بات جاتی ہے نا، اگر انسان سوچے. مثلا اگر آپ اپنے بچے کی شادی ہی کرنا چاہتے ہیں تو گویا آپ اپنی جگہ کیا کر رہے ہیں؟ گھر کی چابیاں اور گھر کی ذمہ داریاں آنے والی بہو کو دے رہے ہیں، ہے نا؟ لیکن جب آپ چناؤ کرتے ہیں بہو کا، تو یہ نہیں دیکھتے کہ یہ ذمہ داری کتنی اٹھا سکتی ہے. کیا دیکھتے ہیں؟ اس کی شکل و صورت کیا ہے، یا اور کچھ؟ یا پیسہ دیکھتے ہیں؟ عقل سمجھ نہیں دیکھیں گے آپ؟ تو اب آپ نے کیا کیا، ایک نااہل انسان کو گھر کی چابیاں دے دی. تو بالکل اسی طرح گھر کا معاملہ ہو یا حکومت کا معاملہ ہو، چھوٹی ریاست ہو یا بڑی ریاست ہو، انسانوں کے انتخاب میں یہ آیت خاص طور پر بہت اہم ہے. ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا، بے شک اللہ تم کو حکم دیتا ہے کہ امانتیں اس کے اہل لوگوں کے حوالے کرو. وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ، اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو، اَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ، تو تم انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو، عدل کا دامن تھامو. یہود نے تو اسلام دشمنی کی وجہ سے مشرکین سے کہہ دیا تھا تم زیادہ ہدایت پر ہو، عدل نہیں کیا تھا. لیکن اللہ تعالیٰ کیا سکھاتے ہیں؟ کہ جب کسی سے معاملہ پڑے، خواہ دوست ہو یا دشمن، انصاف کا طریقہ اختیار کرو. اب حاکم انصاف اسی وقت کرے گا نا جب آپ کسی اہل کو اس کی جگہ پہ بٹھائیں گے. جب نااہل لوگوں کے حوالے کر دیں گے ذمہ داریاں، تو پھر انصاف بھی تم کو نہیں ملے گا. حاکم کے عادل ہونے کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے ایک معاشرے میں امن و امان قائم کرنے کے لیے.
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حاکم جب تک ظلم نہ کرے اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہوتا ہے، جب وہ ظلم کا ارتکاب شروع کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے اس کے اپنے نفس کے حوالے کر دیتا ہے، اور حاکم کے لیے انصاف کی اس قدر اہمیت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انصاف کرنے والے اللہ کے نزدیک ہوں گے، رحمان عز و جل کے دائیں نور کے ممبروں میں ہوں گے، یعنی رحمان کے دائیں ہاتھ نور کے ممبروں میں ہوں گے، اور رحمان کے دونوں ہاتھ دائیں ہیں، جو اپنے فیصلے کے وقت اپنے اہل میں اور اپنے رعایا میں انصاف سے فیصلے کرتے ہیں. یعنی یہ فیصلہ صرف حکومت کا نہیں، اور اس حاکم سے مراد کوئی جج ہی نہیں، بلکہ اس سے مراد گھر کی دنیا بھی ہے. یعنی گھر میں بھی اگر فیصلہ کرنا پڑے، ابھی پیچھے آپ نے پڑھا نا کہ جب میاں بیوی میں جھگڑا ہو جائے تو حکم من اہلہ و حکم من اہلہا مقرر کرو، تو ان کو بھی کیا کرنا چاہیے؟ انصاف سے کام لینا چاہیے. اگر آپ ماں ہیں تو آپ کو اپنے بچوں کے جھگڑے میں انصاف سے کام لینا چاہیے. یعنی ہر شخص کہیں نہ کہیں انصاف کر رہا ہوتا ہے، تو اسے اس کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ 7 قسم کے آدمیوں کو اپنے سائے میں رکھے گا، اور یہ ایسا دن ہوگا جب کسی اور جگہ کوئی سایہ نہ ہوگا، صرف ایک ہی سایہ ہوگا. اس میں سر فہرست آپ نے امام عادل کو رکھا، یعنی ایسا امام جو لوگوں کے درمیان عدل کرے، یعنی انصاف کرنے والا حاکم. دوسرا وہ نوجوان جس نے جوانی میں خوش دلی سے اللہ کی عبادت کی. ہم تو کیا کرتے ہیں، کیا چاہتے ہیں؟ ابھی تو ہم جوان ہیں، بوڑھے ہوں گے تو کچھ کریں گے. اچھا ہم خود نہ بھی کہیں تو لوگ جو کہتے رہتے ہیں، ابھی سے تمہیں کیا مشکل آ گئی کہ تم قرآن پڑھنے لگ گئے. تیسرا وہ شخص جس کا دل مسجد میں اٹکا رہتا ہے، اور ہم ایسے شخص کو کیا کہتے ہیں؟ ملا کی دوڑ مسجد تک. چوتھے وہ دو شخص جنہوں نے اللہ کی خاطر دوستی کی، اسی کی خاطر اکٹھے رہے، اور آخر موت میں جدا کیا. یعنی اللہ کی خاطر، کیونکہ اللہ ہمیشہ سے ہمیشہ رہے گا، حی قیوم ہے، تو اس کی خاطر جو محبت ہوتی ہے وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ناراضگی میں نہیں بدلتی، اور وہ چھٹتی نہیں، ختم نہیں ہوتی. تو ایسے لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ وہیں جگہ دے گا. لیکن آج کل کی دوستیاں کس پر ہیں؟ مال پر، عہدے پر. اب دیکھیں جن کے پاس عہدہ ہوگا ان کے ہزاروں دوستوں کے، جب وہ عہدہ جائے گا تو دوستوں کا سمندر بھی بہہ جائے گا. پانچواں وہ شخص جسے کسی مالدار اور حسن و جمال والی عورت نے بدکاری کے لیے بلایا، تو اس نے کہہ دیا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، یعنی ایسی دعوت قبول نہیں کی. چھٹا وہ شخص جس نے اللہ کی راہ میں یوں چھپا کے صدقہ دیا کہ دائیں ہاتھ نے جو کچھ دیا بائیں کو اس کی خبر تک نہ ہوئی. ساتواں وہ شخص جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور اس کی آنکھیں بہہ نکلی، اکیلے میں اللہ کو بیٹھ کے یاد کر کے رو پڑا. ان اللہ نعما یعظکم بہ، اللہ تعالیٰ تم کو کتنی اچھی نصیحت کرتا ہے، نہایت عمدہ نصیحت کرتا ہے. نعما جو ہے کلمہ تحسین ہے. ان اللہ کان سمیعا بصیرا، بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا ہے، دیکھنے والا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.